پاکستان میں کتنے ایسے شہر ہیں جن کو باقاعدہ پلان کے تحت بنایا گیا؟ آج آپ کو پاکستان کے ایک ایسے شہر کی سیر کرواتے ہیں جس کو 1950 کی دہائی میں پلاننگ کے تحت بنایا گیا۔ یہ ہے صوبہ پنجاب کے ضلع خوشاب کا شہر جوہر آباد۔ جب کراچی سے ملک پاکستان کا دارالحکومت منتقل کرنے کا سوچا جا رہا تھا تب یہ علاقہ بھی زیر غور آیا تھا۔ آپ کو لگ رہا ہوگا کہ میں کسی نہر یا نالے میں سے بائک گزار کر کوئی کرتب دکھانے لگا ہوں، تو آپ بالکل غلط سوچ رہے ہیں۔ یہ اس شہر کا سب سے ترقی یافتہ اور مہنگا ترین علاقہ، ایک بلاک جو دو دن کی بارش کے بعد کسی تالاب کا منظر پیش کر رہا ہے۔ اب ذرا اس گندے نالے پر نظر ڈالیں۔ اوہ، یہ تو یہاں کی سب سے مصروف شاہراہ ہے۔ اس شاہراہ پر متعدد بینکس اور دیگر بڑے کاروباری مراکز موجود ہیں۔ یہی وہ سڑک ہے جو شہر کو میاں والی روڈ سے ملاتی ہے۔ اس شاہراہ کی دوبارہ تعمیر کا کام ادھورا چھوڑ کر شہریوں کو خار کرنے کا منصوبہ گزشتہ حکومت نے بنایا تھا، جس کو موجودہ عوامی نمائندے بخوبی آگے بڑھا رہے ہیں۔ شہر کی خوبصورتی کو مزید چار چاند کھلے عام گھومتے یہ جانور لگاتے ہیں، جو انتظامیہ کو منہ چڑھا کر پورے شہر میں واک کرتے ہیں۔ اس شہر کو صوبہ پنجاب کا ماڈل شہر ہونا چاہیے تھا، لیکن قیادت سے ہمیشہ محروم رہنے والے اس شہر نے نہ جانے اور کتنی دہائیاں اسی طرح گزارنی ہیں۔ کیمرہ مین زین کے ساتھ بلال میکن، واٹ نیوز جوہر آباد۔